ख़वातीन व हज़रात, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं और साफ़ रमज़ान में ख़वातीन व हज़रात। और अब जो है हम हमेशा की तरह जो है एक टॉपिक है हम डिस्कशन में लेकर आते हैं उसको एक अजीम स्कॉलर के साथ। और निम्रा, जैसे आपको पता है रमज़ान का महीना आता है, ये वो पाक महीना है जिसमें अल्लाह ने कुरान पाक जो है उतारा, तो उसका एक जो ताल्लुक़ है। और हम हमेशा ये बात भी करता हूँ कि अल्लाह पाक जो है हमें कुरान पढ़ने की, समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बेशक ऐसे, और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जैसे नाज़रीन को भी पता है कि रमज़ान जो नुज़ूल कुरान का महीना है, इस माह मुक़द्दस की तमाम तर साअतें जो बाइस बरकत और रहमत और मग़फ़िरत हैं, तो कुरान मजीद पर कमा का अक़ीदा और अमल की बुनियाद पर हैं। चूँकि रसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान का उन्वान कुरान है। कुरान की अज़मत यूँ आश्कार की गई कि तर्जुमा ये, जैसे बेशक हमने इस कुरान मजीद को कद्र मंजिलत वाली रात में नाजिल किया, और आपको क्या खबर कि शब कद्र क्या चीज़ है। सो शब कद्र खैर व बरकत में 1000 महीनों से अफजल है। फरिश्ते और जिब्राइल अपने परवरदिगार के हुक्म से हर एक इंतज़ाम के लिए इस रात ज़मीन पर उतरते हैं। वो अमन और सलामती की रात है और वो फजर होने तक रहती है। नाज़रीन किराम, रमज़ान अल मुबारक और फिर कुरान पाक के इस ताल्लुक़ और इंसानियत के लिए इसमें खैर ख्वाही को समझने के लिए हम अभी बात करने जा रहे हैं प्रोफेसर सुबान से। हमें ज्वाइन कर चुके हैं वो। सुबान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं सुबान आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप बताएं। अच्छा सुभान साहब, ये टॉपिक बड़ा ज़बरदस्त है और मैं चाहूँगा कि जब हमारी डिस्कशन हो आसान अल्फाज में, ताकि जो हमारी मासूम अवाम है, हम समेत जो है, हम इससे जो है कुछ सबक हासिल कर सकें। अब कुरान पाक की और रमज़ान की बहुत बड़ी अहमियत है, इसके बारे में मैं चाहूँगा कि कुछ आप पहले हमारे साथ शेयर करें और फिर हम इसमें मज़ीद गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। जी मुनीर भाई, आपको ये बात पता है कि अक्सर मेरा जो ओपिनियन होता है वो अनपॉपुलर होता है। जी। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तकरीबन रमज़ान का जहाँ पे भी जिक्र किया है वो कुरान के साथ किया है। जैसे सूरतुल बकरा की आयत है, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। ये रमज़ान वो महीना है जिसके अंदर कुरान नाज़िल किया गया। अब मुसलमानों की ये कोशिश भी होती है कि हम ज्यादा से ज्यादा कुरान पाक को रमज़ान के अंदर पढ़ें और रमज़ान के अंदर तिलावत करें। किसी ने एक ख़त्म कुरान का करना है, किसी ने 2 करने हैं, और मतलब कि जिसकी जितनी ताकत होती है वो उतने ज्यादा ख़त्म करने की कोशिश करता है कुरान पाक के। अब हम ये देखना चाहते हैं कि नीयत क्या होती है ख़त्म करते हुए हमारी कुरान पाक की। नीयत होती है सिर्फ और सिर्फ सवाब की। हम ये कोशिश कर रहे होते हैं कि कुरान पाक का 1 ख़त्म करूंगा तो सवाब मिलेगा, 2 ख़त्म करूंगा तो सवाब मिलेगा, 3 करूंगा तो उससे ज्यादा सवाब मिलेगा। हमारी नीयत महज सवाब की होती है। अब हम ये देखते हैं कि जो नीयत हमारी है कुरान पाक को पढ़ते हुए, क्या कुरान पाक भी उसी चीज के लिए नाजिल हुआ था? अब इस चीज को बताने के लिए मैं ऐसी आयत पढ़ूंगा कि जो शायद ऑडियंस में हर एक बंदे को जो है वो पता होगी, जो भी देख रहा है उसको ये आयत आती होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की बिल्कुल इब्तिदा में फरमाया अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। ये किताब जो हमने नाजिल की है, जो ला शक किताब है, जिसके अंदर कोई शक व तरद्दुद नहीं है, वो हमने मुत्तकीन की हिदायत के लिए नाजिल की है। और किसी और मकाम पे आता है कुरान मजीद में हुदल लिन्नास, कि ये कुरान पाक जो है वो लोगों के लिए हिदायत है। बेशक। अब कुरान पाक के अंदर आप 114 सूरतों में कहीं पे भी यही नहीं ढूंढेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहीं पे कुरान मजीद में कहा हो कि ये कुरान हमने नाजिल किया है तुम्हारे सवाब के लिए, कि तुम इससे सवाब हासिल करो, इससे सवाब हासिल करके तुम जन्नत चले जाओ। अब आप कहेंगे कि हदीस में तो आता है, बेशक आता है। हदीस के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाब बताया है, एक एक हर्फ पढ़ने पे 10-10 नेकियां मिलती हैं। मैं इस चीज का मुनकिर नहीं हूँ, लेकिन ये सब कब है, नबी अलैहि इस्लाम ने कब कहा? ये हदीसें मक्के की नहीं है। नबी अलैहि इस्लाम ने मक्के के अंदर नहीं कहा, 13 साल गुजर गए, मदीने की इब्तदाई दिनों में नहीं कहा, कई साल गुजर गए। ये तब है जब उन लोगों ने अपनी जिंदगियों को कुरान के मुताबिक बना लिया। अब नबी अलैहि इस्लाम ने फरमाया कि अब तुम्हारी जिंदगियां कुरान के मुताबिक हो गई हैं, अब तिलावत करोगे तो इतना इतना सवाब मिलेगा। अब हमारे यहाँ क्या है, हमने ये समझा हुआ है कि शायद हम कुरान पाक की तिलावत करते रहेंगे, अमल करें या ना करें सवाब होता ही रहेगा। बहुत खूबसूरत बात। अमल करना नहीं है। अब हमारे मुआशरे का बिगाड़ यहीं से शुरू होता है कि हमने सिर्फ सवाब की नीयत से कुरान मजीद पढ़ा है, अपनी जिंदगियों को सुधारने के लिए और कुरान से हिदायत लेने के लिए नहीं पढ़ा। मुनीब भाई, आप मुझे इस चीज का जवाब दें कि कुरान मजीद ने फरमाया, आपने पढ़ी होगी आयत,
کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں اوفل کیل والمیزان کہ ناپ تول جو ہے وہ پوری کرو. اب ایک آدمی پورا دن ناپ تول پوری نہیں کرتا, شام کو آ کے اس آیت کی تلاوت کرتا ہے, تو میں کیسے مان لوں کہ اس کے اس آیت کے پڑھنے پہ ثواب ملتا ہے؟ بے شک بے شک صحیح بات ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کو ثواب ملے گا حالانکہ وہ سارا دن اس آیت کے خلاف کرتا رہا ہے. ایک آدمی قتل کر کے جاتا ہے اور وہ آیت جا کے پڑھتا ہے کہ ولا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قتل نہ کرو کسی کو, اور ایک آدمی اپنی اولاد کا قاتل ہے اور آیت پڑھتا ہے کہ ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق. اس طرح کی آیات وہ پڑھتا ہے جن پر وہ خود عمل نہیں کرتا, تو میں کیسے مان لوں کہ اس کو ان آیات. اچھا سبحان بھائی, اس پہ بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ جی ہم مجبور ہیں, مطلب کہ جی جھوٹ بولے بغیر کاروبار نہیں ہوتا, ٹھیک ہے جی, ناپ تول میں جو ہے ہیرا پھیری کرے بغیر جو ہے منافع نہیں ہوتا, اور مطلب ہم ایک ایسے معاشرے میں ہمارا ایک ایسا سرکل ہے جس میں وہ شراب اور زنا بھی ہے, تو اس میں جی شامل ہونے کے لیے ہمیں مجبوری ہوتی ہے. تو لوگ اس مجبوری بھی بنا لیتے ہیں اس کو. اچھا, جس آدمی نے یہ سوچا یا یہ سوال کیا اور کوسچن اٹھایا, تو سب سے پہلے تو اسے اپنے ایمان پر غور کرنا چاہیے. شاید اسے یہ لگ رہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل کیا تب اللہ تعالیٰ کو پاکستان کے یہ حالات معلوم نہیں تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ کو پتہ نہیں تھا حکم دیتے ہوئے کہ کچھ حالات ایسے بھی آئیں گے کہ لوگ بیچارے مجبور ہو جائیں گے. اگر اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پتہ ہوتی تو شاید قرآن مجید میں کسی جگہ پہ اللہ تعالیٰ کہہ دیتے کہ اگر مجبوری ہو تو پھر ایسا کر لینا. اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا. اللہ تعالیٰ آپ سے یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جو چیز ٹرینڈ میں نہیں ہوتی آپ نے اس کو لانا ہوتا ہے. اب اگر مجبوری کو دیکھا جائے تو نبی علیہ السلام کے پاس بھی تو یہ بڑا اچھا بہانہ تھا کہ یا اللہ سارے کافر ہیں, میں کسی کو کیسے ایمان کی دعوت دوں, یا اللہ وہ سارے میرا انکار کرتے ہیں, تھوڑی سی اس میں نرمی لے کے آتے ہیں. جیسے انہوں نے نبی علیہ السلام کو جو آفر کی تھی 1 سال آپ ہمارے بتوں کی پوجا کیا کریں, 1 سال ہم آپ کے خدا کی عبادت کریں گے, تو نبی علیہ السلام کو مان لینا چاہیے تھا کہ چلو ٹرینڈ یہی ہے, ہم اس کے تحت چلتے ہیں, مجبوری ہے نا. تو اگر اب دیکھیں کہ نبی علیہ السلام نے ایک جگہ فرمایا کہ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار, کہ رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں جہنمی. اب یہاں پہ پاکستان میں ہر دوسرا بندہ یہی کہتا ہے, مجھے اکثر آ کے کہتے ہیں کہ امام صاحب گزارا ہی نہیں ہوتا رشوت دیے بغیر, کام ہی نہیں ہوتا. کام نہیں ہوتا نہ ہو, لیکن آپ جہنمی تو نہ بنے اس کی وجہ سے. اب آپ نے پورا نہیں تولا, آپ نے یہ سمجھا کہ شاید یہ رزق دینے والی یہ دکان ہے کہ اگر پورا تولوں گا تو اس سے منافع نہیں ہوگا اور رزق نہیں ملے گا. یہی میں ایک چیز شامل کرتا ہوں سبحان صاحب, یہاں پہ نا کچھ ہمارے مولوی حضرات ہیں جن کو میں نے خود سنا ہے, وہ جب کوئی مسئلہ لے کے جاتا ہے نا, ایسا مجبوری ہے ہم کیا کریں, مولانا صاحب ہمیں گائیڈ کریں, تو وہ اپنی طرف سے لچک پیدا کر دیتے ہیں. نہیں, قرآن مجید کے اندر اب تحریف کیا چیز ہے؟ تحریف یہی تو ہے کہ یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اپنی کتابوں میں لفظی تبدیلی کر دی, کہ کچھ اور لکھا ہوا تھا اس کی جگہ پہ کچھ اور لکھ دیا اپنی کنوینئنس کے مطابق. قرآن مجید کے اندر لفظی تبدیلی تو ممکن نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون, کہ یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. اب لوگ اس کے اندر مانوی تحریف کرتے ہیں, اس کے مطلب چینج کرتے ہیں, اپنی طرف موڑتے ہیں, اور ایسے لوگوں پر بھی اللہ کی لعنت ہے. آپ جس چیز کے اندر اللہ تعالیٰ نے 2 ٹوک الفاظ کہے ہیں آپ اس کے اندر نرمی نہیں کر سکتے. اگر تو آپ اللہ تعالیٰ کو حق سچ اور علم غیب والا مانتے ہیں, اگر اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے تو اللہ تعالیٰ کو آج کے حالات بھی تب پتہ تھے جب قرآن نازل ہو رہا تھا. اللہ تعالیٰ کو یہ بھی پتا تھا کہ پاکستان میں یہ حالات ہوں گے, تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہی کہیں نہ کہیں کہہ دیا ہوتا کہ اس میں لچک ہو سکتی ہے. بہت سارے معاملات ہیں اللہ تعالیٰ نے جہاں لچک دکھائی ہے قرآن مجید میں, اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ زیادہ بہتر یہ ہے, لیکن اگر یہ کر لو بھی تو اللہ آپ سے ناراض نہیں ہوگا. بہت سارے مقامات ہیں, لیکن جن چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہے, آپ ان کے اندر کیسے لچک پیدا کر سکتے ہیں؟ اللہ آپ کا رب یہ کہہ رہا ہے. اب رمضان کے اندر یہ چیزیں عام ہوتی ہیں تو بار بار میں اسی پہ بات کر رہا ہوں. آپ کا رب جس کو آپ نے اپنا رب مانا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے شعیب علیہ السلام کی قوم کو اس لیے عذاب دیا کہ وہ ایک اللہ کے ساتھ شریک کرتے تھے اور دوسرا ناپ تول میں کمی کرتے تھے, اور آپ کہہ رہے ہو میری مجبوری ہے, آپ کہہ رہے ہو کہ ہماری مجبوری ہے, اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو رزق کہاں سے آئے گا؟ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم بھی شاید یہی سمجھتی تھی کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو رزق نہیں ملے گا, کیونکہ انہوں نے دکان کو رزق سمجھا ہوا ہے. انہوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ دکان شاید رزق دیتی ہے. ان کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ واللہ خیر الرازقین, رزق دینے والی ذات تو اللہ کی ہے. اگر آپ بےمانی نہیں کریں گے, بےمانی کے بغیر بھی وہ رزق دے سکتا ہے. تو میرا آج کہنے کا یہ مطلب تھا کہ آپ نے قرآن سے ہدایت لینی ہے.
ہدایت لینے کے بعد جو تلاوت کریں گے اس کے اوپر آپ کو ایک ایک لفظ کے اوپر 10 نیکیاں ملیں گی. یہ نہیں کہ عمل کیے بغیر آپ پڑھی جائیں اور قرآن کی سارا دن مخالفت بھی کیے جائیں اور پھر یہ امید رکھیں کہ شاید مجھے ایک ایک لفظ پر 10 نیکیاں مل رہی ہیں, تو شاید یہ ہماری خام خیالی ہے, ورنہ اس سے ہمیں نیکیاں نہیں ملتی. بہت خوبصورت بات کی ہے پروفیسر سبحان صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا, آپ کا بہت شکریہ. اٹ واز ویری فروٹفل. اور جیسے ناظرین پروفیسر سبحان صاحب نے ایکسپلین کیا کہ کس طریقے سے قرآن پاک کو اصل میں پڑھنے کا مقصد ہے اور قرآن پاک کا کیا حق ہے ہم پہ, وہ یہی ہے کہ اس کو ہدایت کے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے ہمارے لیے, ہمارے نبی کی امتی ہیں ہم, اور ہم اس امت پہ یہ قرآن پاک جیسا تحفہ اللہ تعالیٰ نے صرف اس لیے بھیجا کہ ہم اس سے رہنمائی اور ہدایت حاصل کر سکیں, پھر اس کے بعد اس کی جو صرف ریسیٹیشن ہے وہ ہمیں ثواب دے گی. بالکل جی, ثواب حاصل کر سکیں اس کا. اور خواتین و حضرات, یہاں پہ اس چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو ہے جو قرآن میں لکھ دیا گیا ہے وہ فائنل ہے, اس میں ہم لوگ اس میں کوئی تبدیلی نہیں لے کر آ سکتے, ہم لوگ اپنے آپ سے اس میں کوئی لچک نہیں پیدا کر سکتے. اگر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جھوٹ بولنا منع ہے, اس کا گناہ ہے, تو جھوٹ بولنا منع ہے, چاہے وہ مذاق میں بولیں یا سیریسلی بولیں یا آپ نے کسی بھی سچویشن میں ہو. یہی تو امتحان ہے, اور زندگی میں ہم لوگ آئے ہیں, اور اگر ہم اس دنیا میں آئے ہی امتحان کے لیے, اور اس میں کوئی لچک نہیں ہم لوگ دکھا سکتے. خواتین و حضرات, اس بات کو غور سے اپنے دلوں میں جو ہے بسا لیجئے, اور اسی امید کے ساتھ کہ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک پڑھنے, سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں شامل کریں گے ایک چھوٹی سی بریک, آپ دیکھتے رہیے اوصاف رمضان. اوصاف رمضان میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ناظرین, پاکستان کی تمام بڑی سیاسی جماعتوں بشمول پاکستان مسلم لیگ نون ہو گئی یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان تحریک انصاف نے اپنے انتخابی منشور میں آبادی کی منصوبہ بندی کے حوالے سے اہم وعدے تو کیے ہیں. ہمیشہ سے یہ جماعتیں وعدے کرتے آئی ہیں, اور پاکستان کے قیام سے اب تک یہاں کی آبادی میں 4 گنا سے بھی زیادہ اضافہ ہو چکا ہے, اور آبادی میں اضافے کی یہ شرح 2.1% ہے, جس کا نتیجہ ملک کی آبادی میں سالانہ 43 لاکھ افراد کے اضافے کی صورت میں سامنے آ رہا ہے. اور اب پھر پاکستان میں نئی حکومت ایک بار پھر سے قائم ہو چکی ہے, تو یہ جاننا انتہائی ضروری ہے کہ کیا سیاسی اشرافیہ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کرنے جا رہی ہے, کیا اس کے بارے میں کوئی پلاننگ کی بھی جا رہی ہے یا نہیں, اس پہ بھی مزید بات چیت بھی بالکل. اس پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر شہزاد علی خان صاحب, وائس چانسلر ہیں ہیلتھ سروسز اکیڈمی, اور اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. پروفیسر صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں؟ السلام علیکم. روزے کیسے جا رہے ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک؟ ابھی تک تو بہت اچھا موسم چل رہا ہے, اچھے جا رہے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا, یہ پاپولیشن ایک واقعی ایک بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں. میں چاہوں گا تھوڑا سا اس کا بریف میں بتائیں کہ اس وقت کتنا یہ سنگین مسئلہ جو ہے وہ بن چکے ہیں. پاکستان میں کسی بھی چیز کی پلاننگ ہوتی ہے نا, جب آپ کوئی بھی چیز پلان کرتے ہیں, شہر, سڑکیں, اسکول, ہسپتال, کوئی بھی چیز آپ جب پلان کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں ایک اس کی کیچمنٹ پاپولیشن ہوتی ہے کہ اتنے لوگوں کے لیے ہم یہ بنائیں گے. ابھی انہوں نے بڑا پیارا ایک پریمبل میں بتایا کہ اتنے ملین لوگ ہر سال آبادی میں ایڈ ہو جاتے ہیں, تو وہ 1 سال کے اندر ہی ملینز کی تعداد میں نیا کوہورٹ تیار ہو کے آ جاتا ہے. تو وہ جو ساری پلاننگ ہے وہ چوپٹ ہو جاتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اٹ از دی سینٹر فار آل دا پلاننگ ان پاکستان, سینٹرل پاپولیشن. اور آپ نے جس طرح کہا, تمام سیاسی جماعتیں اس کے اوپر متفق ہیں کہ پاپولیشن جو ہے اس کی پراپر طریقے سے اس کی برتھ اسپیسنگ ہونی چاہیے, ہیلدی ٹائمنگ ہونی چاہیے. آپ اگر جائیں تو یہ پاکستان خوش قسمتی کہہ لیں, ہمارے پاس ایک اچھی مثالیں بھی موجود ہیں, بعد میں پھر میں تھوڑی سی بات کروں گا پرابلمس کہاں پہ ہیں. ہمارے پاس اچھی مثال یہ ہے کہ پاکستان نے 1994 میں جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو بینظیر بھٹو صاحبہ کے زمانے میں دنیا کا سب سے بڑا فیملی پلاننگ کا پروگرام شروع کیا تھا. 94 میں, تقریباً 30 سال پہلے. اور وہ دنیا کا سب سے بڑا کمیونٹی ہیلتھ ورکر کا پروگرام تھا, جس کو آپ لیڈی ہیلتھ ورکر پروگرام کہتے ہیں.
सो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर 1 लाख की तादाद में, और उस प्रोग्राम का नाम था नेशनल प्रोग्राम फॉर फैमिली प्लानिंग। ये पाकिस्तान ने आगाज पाकिस्तान ने, और दुनिया में नंबर 1 था, और 1 लाख कम्युनिटी हेल्थ वर्कर हमने भर्ती किए थे। लेकिन बदकिस्मती समझेंगे उसके बाद से क्या हुआ कि बाद में ये जो लेडी हेल्थ वर्कर थी, इसको फैमिली प्लानिंग के अलावा सारे कामों के लिए इस्तेमाल किया गया। फैमिली प्लानिंग जो है वो उससे ले ली गई है एक मेरे ख्याल में। तो जो मसला आपने जिस तरह कहा, मसला क्या है, एक तो पहली बात ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान में किसी भी चीज़ की आप प्लानिंग करेंगे तो पॉपुलेशन इज़ सेंट्रल। तो पॉपुलेशन की प्लानिंग, हम पॉपुलेशन कंट्रोल का वर्ड आजकल यूज़ नहीं करते। वो थोड़ा सा वो अनएथिकल सा हो जाता है कि जब आप लोगों को कहेंगे बच्चे 2 ही अच्छे या बच्चे नहीं पैदा करने, दिस इज़ ऑल वाज अनएथिकल, और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये माइंड किया जाता है। तो हम बात करते हैं हेल्दी स्पेसिंग की, बर्थ स्पेसिंग की। तो एक आपको मैं फैक्ट बताऊं, उस पर थोड़ा सा आपको हैरानगी होगी सुन के कि हमें मजीद लोगों को, हमारा काम अवेयरनेस है, अवेयरनेस काम है। पब्लिक हेल्थ का मैं इदारे का सरबराह हूँ, आप एक न्यूज़ चैनल में बैठे हैं, हम दोनों का काम बेसिक एक पर्पज़ ये है कि हम आवाम को आगाही दें। हमारा भी पब्लिक हेल्थ वालों का ये काम है कि अवेयरनेस क्रिएट करें हेल्थ के बारे में। 96 लाख प्रेगनेंसीज होती हैं पाकिस्तान में हर साल, 96 लाख। उसमें से 36 लाख प्रेगनेंसीज एस्टिमेट्स ये कहते हैं कि वो अनवांटेड हैं। अब 96 लाख प्रेगनेंसीज में 36 लाख अनवांटेड प्रेगनेंसीज का मतलब है कि बहुत बड़ी तादाद में कपल्स ऐसे हैं कि जो स्पेसिंग करना चाहते हैं, लेकिन उनकी एक अनवांटेड उनकी जना एक प्रेगनेंसी हो जाती है। अगर उनको सप्लाई की जाए कमोडिटीज़ फैमिली प्लानिंग की तो वो बर्थ स्पेसिंग करेंगे, लेकिन उन क्योंकि सप्लाईज नहीं है और उनके पास एक्सेस नहीं है, तो बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जो करना चाहते हैं बर्थ स्पेसिंग, लेकिन उनको अवेलेबल नहीं है। हमारे पास मेरे ख्याल से सिर्फ 2 मिनट रहे, मैं चाहूँगा कि इसकी एजुकेशन के ऊपर भी आप बात करें कि एजुकेट करना कितना ज़रूरी है। इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि इसको हेल्थ से जोड़ें, सिंपल सी बात है। इसको आप इकोनॉमिक्स से जोड़ेंगे, जी खिलाना नहीं होगा, वो सब गलत है। आप इकोनॉमिक्स से जोड़ेंगे, आप लोगों की कहना चाहिए फ्यूचर के साथ, हाँ वो रजिस्ट करेंगे, सिंपल सी बात है। फैमिली प्लानिंग या पॉपुलेशन को जो डेवलपमेंट है, ग्रोथ है, या जो हमारी बर्थ स्पेसिंग है, इसका बेसिक ताल्लुक औरत की सेहत के साथ भी है, बच्चे की सेहत के साथ भी है। एक और आप इन्फॉर्मेशन दे दूं कि पाकिस्तान का जो न्यू बॉर्न का डेथ है दुनिया में नंबर 1 है। पाकिस्तान में हाईएस्ट नंबर ऑफ न्यू बॉर्न डेथ्स होती हैं दुनिया में। हर 1000 पैदा होने वाले बच्चों में से 42 बच्चों की डेथ हो जाती है पहले महीने में। तो न्यू नेटल डेथ में आप गूगल करेंगे, आपको पता लगेगा न्यू नेटल डेथ में नंबर 1 है पाकिस्तान। वो बच सकता है अगर स्पेस के बाद बच्चा पैदा होगा तो। और माँ की डेथ भी नंबर 3 है दुनिया में। तो ख्वातीन की डेथ, बच्चों की डेथ, ये सब के सब इसका सोल्यूशन ये है। चल सर, हमारे पास वक्त की किल्लत है, हमने ब्रेक पे जाना है, कमर्शियल ब्रेक पे जाना है, तो हमें ब्रेक लाजमी लेनी है। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। और ख़वातीन हज़रात जो है हेल्थी स्पेसिंग जो है बहुत ज़रूरी है आपके बच्चों में, दैट्स वेरी गुड। और यहाँ पे हम शामिल करते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद चल वापस आते हैं और साफ़ रमज़ान देखते रहिए।